बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं उम्मीद करता हूँ कि आप सब खैरियत से होंगे। पाक अफ़गान बॉर्डर के ऊपर हालात काफ़ी कशीदा हो चुके हैं। मैं आपको याद करवा दूँ कि 2 दिन पहले पाकिस्तान आर्मी के ऊपर शुमाली वज़ीरिस्तान में हमला हुआ था, जिसके नतीजे में 7 सिपाही और 2 ऑफ़िसर जो हैं वो शहीद हो चुके थे। उसका जवाब देते हुए पाकिस्तान एयरफोर्स की जानिब से अफ़गानिस्तान के 2 सूबों में सर्जिकल स्ट्राइक की गई और ये कहा गया कि वहाँ पर दहशतगर्दों के जो ठिकाने थे उनको हमने निशाना बनाया है, जो अफ़गानिस्तान में बैठकर पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ करते हैं। अब उसके बाद पाकिस्तान और अफ़गान फ़ोर्सेस के दरमियान जो है जगह जगह पर झड़पें जारी हैं। उसमें कैजुअलिटीज़ भी हो रही हैं, ज़ख्मी भी हो रहे हैं और उनकी इत्तलात आहिस्ता आहिस्ता सामने आ रही हैं। पाकिस्तान के सरकारी एलामिया तो बहुत कम सामने आए, लेकिन अफ़गानिस्तान की जानिब से खुलकर उन्होंने अपने बयानात दिए और ज़बीउल्लाह मुजाहिद जो हैं उनके स्पोक्स पर्सन जो हैं अफ़गान हुकूमत के, वो कहते हैं कि गुज़िश्ता रात 3 बजे सुबह पटिया के डिस्ट्रिक्ट बरमल में और इसके साथ साथ होस सूबे के ज़िला सपेरा में पाकिस्तानी जहाज़ों ने बमबारी की है, जिससे पाटिका का जो इलाका है वहाँ पर 6 सिविलियन जो हैं वो शहीद हो चुके हैं, जिसमें 3 ख़वातीन हैं और 3 औरतें हैं। जबकि होस्ट प्रोविंस के अंदर घर जो है वो कोलेप्स हो गया, यानी घर गिर गया और उससे 2 ख़वातीन जो हैं वो वहाँ पर शहीद हो गई हैं। आगे वो कहते हैं कि पाकिस्तान की जानिब से जो दावा किया जा रहा है कि अब्दुल्ला शाह नामी दहशतगर्द जो है उसको निशाना बनाया गया और उसको मार दिया गया, जबकि वो शख्स जो है वो पाकिस्तान के अंदर है। इस पर आगे जाके थोड़ी और बात करेंगे, ये बात ध्यान में रखिएगा। फिर आगे वो कहते हैं कि हमारे यहाँ पर कबाइल जो हैं वो दोनों तरफ रहते हैं और वो आते जाते रहते हैं, इनके आपस में करीबी ताल्लुकात हैं। फिर ये कहते हैं कि अफ़गानिस्तान की जो इमारत इस्लामिया है वो इन हमलों को शदीद तौर पर इसकी मजम्मत करती है, क्योंकि ये अफ़गान ख़ुद मुख्तारी और आज़ादी के ख़िलाफ़ ये हमले समझे जाते हैं। आगे जाके वो कहते हैं कि अफ़गानिस्तान की जो हुकूमत है उनका बड़ा लंबा तजर्बा है अपनी आज़ादी की जंग लड़ने का, वो भी अमेरिका जैसे मुल्क के ख़िलाफ़। लिहाजा हम अपने मुल्क में किसी को भी दखल अंदाज़ी करने की इजाज़त नहीं देंगे। फिर उसके बाद वो आगे इससे आगे वो कहते हैं कि पाकिस्तान की आवाम और पाकिस्तान की नई हुकूमत को चाहिए कि वो अपने जर्नल्स को रोके। उनके गलत पॉलिसियों की वजह से गुज़िश्ता 20 साल से हमारे दोनों ममालिक के दरमियान मसाइल बढ़ते जा रहे हैं। आगे वो ये कहते हैं कि पाकिस्तान जो है वो अफ़गानिस्तान को ब्लेम करना छोड़ दें, अपनी नाअहली को, अपने कंट्रोल को और अपने मसाइल को, अपनी ज़मीन को हमारे ज़िम्मे न लगाए। यानी वो ये कहना चाहते हैं कि अगर आपके मुल्क में आपसे दहशतगर्दी कंट्रोल नहीं हो रही तो उसका ब्लेम हमारे ऊपर न डालें, बल्कि अपने कंट्रोल को और अपनी अहलियत को ज़्यादा मजबूत करें। और उसके बाद वो कहता है कि इस तरह के जो वाक़यात हैं इसके संगीन नताइज हो सकते हैं जो पाकिस्तान के लिए कंट्रोल करना मुश्किल हो जाएंगे। और आगे वो कह देते हैं कि जी हम किसी को भी इस चीज़ की इजाज़त नहीं देंगे कि वो हमारे मुल्क की सिक्योरिटी जो है उसको ब्रेक करे या उसके ऊपर या हमारी आज़ादी और ख़ुद मुख्तारी पर हमला करे। अब इस चीज़ के इसमें उन्होंने एक तो अपना मुद्दा रखा कि क्या कुछ हुआ, ये उनकी तरफ से। अब ये सरकारी बयान हुआ उनका, ये ज़बीउल्लाह मुजाहिद की जानिब से सरकारी बयान सामने आ चुका है। अब जिस बंदे का नाम इन्होंने लिया अब्दुल्ला शाह, अब ये भी इसकी भी एक वीडियो सामने आती है और वो ये कहता है कि मैं वज़ीरिस्तान में बैठा हुआ हूँ, मैं बिल्कुल ठीक ठाक हूँ। पाकिस्तानी फ़ोर्सेस ने जिसका नाम लिया है, मैं तो यहाँ पर वज़ीरिस्तान में हूँ, मैं अफ़गानिस्तान में नहीं, और मैं पाकिस्तान के अंदर बैठकर पाकिस्तान के ख़िलाफ़ कार्रवाइयाँ करते हुए नज़र आता हूँ। अब हालात ये हैं कि आप ये मनाज़र साथ साथ देख सकते हैं, कुछ वीडियोज़ मैं आपके लिए लगाता रहूँगा साथ साथ, कि अफ़गान फ़ोर्सेस और पाकिस्तानी फ़ोर्सेस की जो चौकियाँ हैं वो एक दूसरे के ऊपर हमले कर रहे हैं। और इस हमलों में कुछ इंडियन अकाउंट्स जो हैं वो बड़े एक्टिवेट हो गए हैं। वो ज़ाहिर है वो नहीं चाहता कि पाकिस्तान और अफ़गानिस्तान के दरमियान अमन कायम रहे। इसी तरह पाकिस्तान के अंदर जो तनख्वाहदार सोशल मीडिया के ऊपर लोग बैठे हुए होते हैं वो भी बड़े खुश होते हैं, वो दोनों तरफ की वीडियोज़ लगा लगा कर जश्न मना रहे होते हैं, लेकिन वो भूल जाते हैं कि मुसलमान ही मुसलमान के ख़िलाफ़ इस वक्त लड़ रहा है और इससे नुकसान जो है वो उम्मत को हो रहा है या पूरे मुसलमानों को हो रहा है। अब पाकिस्तान की जानिब से तो ऐसा कुछ ख़ास मुझे नहीं नज़र आता, ना ISPR की वेबसाइट पर इधर उधर कोई भी ऑथेंटिक सोर्स है। अलबत्ता PTV के ऊपर मुझे एक दो स्लाइडें नज़र आती हैं कि PTV में ISPR का बयान सामने आता है। वो ये कहते हैं कि ये
افغانستان ہے، میں اس کا خلاصہ آپ کے سامنے رکھ دیتا ہوں کہ پاکستان کے اندر جو ابھی ٹیررزم کی جتنی بھی کارروائیاں ہو رہی ہیں تو وہ امریکی ساختہ اسلحے کی بنیاد پر ہو رہی ہیں. یعنی امریکہ کا جو اسلحہ ہے وہ پاکستانی فورسز کے خلاف یا پاکستانی عوام کے خلاف TTP استعمال کرتے ہوئے نظر آتی ہے. تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ جو اسلحہ امریکہ نے وہاں پر چھوڑا تھا وہ جو ہے پاکستان کے خلاف استعمال ہو رہا ہے. تو اس کا مطلب یہی ہو سکتا ہے کہ TTP کو افغانستان سپورٹ کرتے ہوئے نظر آتا ہے. اگر آپ کو یاد ہو تو افغان انخلا کے وقتوں میں نے کافی ساری ویڈیوز اس کے اوپر بنائی تھیں کہ امریکہ جو ہے وہاں پر ISKP نامی ایک داعش جو ہے وہاں پر اس کو چھوڑے جا رہا ہے، اور وہ اسی مقصد کے لیے چھوڑے جا رہا ہے کہ کسی بھی صورت میں افغانستان اور پاکستان کے اندر امن قائم نہ ہو سکے. ہم دیکھ رہے تھے ایک وقت ایسا آ گیا تھا کہ TTP کے اور BLA کے جتنے بھی سرکردہ رہنما تھے یا کمانڈر تھے افغانستان میں، ان کو نامعلوم افراد کی گولیوں کا نشانہ بنتے ہوئے ہم دیکھ رہے تھے. پھر درمیان میں پاکستان کی پالیسی سوئچ ہو جاتی ہے اور ہمارے افغانستان کے ساتھ تناؤ زیادہ ہو جاتے ہیں. اس پہ آگے آپ جا کے دیکھیں گے کہ یہ چیزیں کم نہیں ہونے والی، یہ چیزیں بڑھنے والی ہیں آگے، اور یہ بڑھتی رہیں گی کیونکہ پاکستان کی پالیسی جو ہے وہ شفٹ لے چکی ہے. کہاں وہ پاکستان جو افغانستان کے لیے پوری دو OIC کے اجلاس بلاتا ہے، امن مذاکرات کی باتیں کرتا ہے، ایران اور انڈیا جو ہے وہ ماتم کرتے ہوئے نظر آتے ہیں کہ طالبان کی حکومت آ گئی ہے اور پاکستان افغانستان میں کنٹرول لے لے گا. آج وہ پاکستان افغانستان کے ساتھ ان دونوں کی لڑائیاں چل رہی ہیں. اب اس میں کوئی شک نہیں کہ TTP وہاں سے آ کے کارروائیاں کرتی ہے، ISKP وہاں سے آ کے کارروائیاں کرتی ہے، لیکن پاکستان جیسا مضبوط ملک اگر گزشتہ 22-23 سال سے TTP کو اپنے ایریا کے اندر کنٹرول نہیں کر سکا، ہم کچے کے ڈاکوؤں کو قابو نہیں کر سکے سندھ اور پنجاب میں، تو وہاں پر افغانستان جیسی نومولود ریاست جہاں پر ابھی وہ اپنی فورسز بنا رہے ہیں، اپنی آرمی بنا رہے ہیں، اپنی انٹیلیجنس کا نظام بنا رہے ہیں، ان کا ایک دم سے پورے TTP کو قابو کرنا اور پھر ان کو ختم کرنا یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. بہرحال ہم تو دعا کریں گے اور امید کریں گے کہ دونوں ممالک کے درمیان امن قائم ہو، کیونکہ یہ ایک اتنی بڑی بارڈر ہے اور دونوں طرف جو عوام رہتی ہے ان کے آپس میں بڑے قریبی تعلقات ہیں، اور آلریڈی یہ لوگ جو ہیں 20-25 سال کی جنگ جو ہیں اس کو برداشت کر چکے ہیں. اب ان کی جو نسلیں ہیں ان کو امن چاہیے، ان کو تعلیم چاہیے، ان کو روزگار چاہیے. وہ اس طرح کی مزید جنگوں کو برداشت نہیں کر سکتے، اور اس مرتبہ اگر اللہ نہ کرے جنگ ہوتی ہے تو یہ بڑی شدید ہوگی. اس کی وجہ یہ ہے کہ یہ دونوں سائیڈ جو ہیں یہ اس جغرافیے کو جانتے ہیں، اس جغرافیے کو سمجھتے ہیں. امریکہ کا کیس الگ تھا کیونکہ وہ اس جغرافیے سے ناواقف تھا. یہاں پر ان کے لیے کلائمیٹ یعنی یہاں کی آب و ہوا اور یہ چیزیں ان کے لیے نہیں تھیں، وہ برداشت نہیں کر سکتے تھے. لیکن پاکستان اور افغانستان کا اگر ہوتا ہے تو یہ بہت مشکل ہوگا اور بہت خطرناک ہوگا، اور نقصان کس کا ہوگا؟ وہی ہمارا اور افغان سویلین کا ہوگا، کیونکہ جتنے بھی بڑے لوگ ہوتے ہیں ان کا تو کار روزگار چلتا رہتا ہے، لیکن نیچے جو لوگ ہوتے ہیں ان کی زندگی مشکل ہو جاتی ہے. باقی میں اس پر شریانے نہیں بجاتا، میری عادت نہیں ہے کہ ہم نے 50 مار دیے، انہوں نے 60 مار دیے، انہوں نے 80 مار دیے، ہم نے 1000 مار دیے. کیونکہ مسلمان جو ہوتے ہیں وہ ایک جسم کی مانند ہوتے ہیں، اور ہمارا جو ہے وہ مرے یا ہم مریں تو اپنے ہی جسم کو ہم کاٹ رہے ہوتے ہیں. البتہ یہ TTP درمیان میں ایک چیز آ چکی ہے، اس کو قابو کرنا افغانستان اور پاکستان دونوں کے لیے بہت مشکل ہے. اور جو بندے ان چیزوں پر نظر رکھتے ہیں وہ جانتے ہیں کہ TTP کو افغانستان ایلیمینیٹ کرے گا تو بڑی چالاکی کے ساتھ کرے گا، لیکن وہیں پر ISKP بھی بیٹھی ہوئی ہے، تو افغانستان کے لیے بھی چیزوں کو کنٹرول کرنا اتنا آسان نہیں ہے. بہرحال جو پیڈ اکاؤنٹ ہوتے ہیں وہ اس طرح کی حرکتیں کرتے ہیں کہ ہم نے 20 پھڑکا دیے، انہوں نے 50 پھڑکا دیے. نقصان کس کا ہو رہا ہے؟ نقصان ہمارا اور ان کا ہو رہا ہے. ہماری ٹریڈ متاثر ہو رہی ہے، ان کی ٹریڈ متاثر ہو رہی ہے. اس کے بعد امن جو ہے تباہ ہو رہا ہے. اور اب دیکھتے ہیں کہ آگے یہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں. لیکن میرا جو مشاہدہ ہے پچھلے 3-4 سال کا اگر میں دیکھوں تو مجھے یہ لگتا ہے کہ حالات زیادہ کشیدہ ہوں گے اور ہمارے افغانستان کے ساتھ مسائل اور بھی زیادہ گمبھیر ہوں گے. وجہ یہ ہے کہ ہماری پالیسی جو ہے نا وہ چائنا اور روس سے امریکہ کی جانب شفٹ ہو گئی ہے. تو جب امریکہ کی طرف ہم شفٹ ہو جاتے ہیں تو پھر معاملات کافی زیادہ گڑبڑ کرنے لگ جاتے ہیں. باقی اپنی رائے ضرور رکھیے گا. میں نے آپ کے سامنے یہ چھوٹی چھوٹی چیزیں رکھی ہیں. پاکستانی اسٹیٹ کی جانب سے کوئی اس طرح کے کھل کے بیانات سامنے نہیں آ رہے. سوشل میڈیا پر تنہوادار تو باتیں کر رہے ہیں لیکن ان کی باتوں کے اندر
حقائق بہت کم ہوتے ہیں اور وہ پھلجھڑیاں زیادہ چھوڑتے ہیں۔ ذبیح اللہ مجاہد کا بیان آیا تھا تو میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا کہ ان کی ریاست کی جانب سے یہ سٹیٹمنٹ آئی ہے۔ اب پاکستان کی جانب سے آفیشیل سٹیٹمنٹ جب آئے گی تو پھر آپ کے سامنے میں رکھوں گا۔ فی الحال صحافیوں کی جانب سے جو مستند صحافی جن کو میں سمجھتا ہوں کہ جن کی معلومات بہتر ہوتی ہے وہ میں نے آپ کے سامنے رکھی، اور امید کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ان دونوں ممالک کے درمیان امن بحال کریں، کیونکہ مسلمانوں پر بہت برا وقت کٹ رہا ہے۔ کہاں ان مسلمان ممالک کو جا کر فلسطین کے مظلوموں کی مدد کرنی تھی، وہاں پر یہ ایک دوسرے سے گتھم گتھا نظر آتے ہیں۔ اجازت دیں، اللہ حافظ۔